ہم سے الجھتے ہیں ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا آج کتوں کا وقت ہے کل ہمارا دور آئے گا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ ہم سے الجھتے ہیں ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا آج کتوں کا وقت ہے کل ہمارا دور آئے گا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ ہم بھی ان کا کوآپریٹ کر رہے ہیں آپ کو بھی کرنا چاہیے اور یہ جو ٹریفک کو اور یہ سب ماحول کو جس طرح سے کیا گیا ہے اس کے لیے لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے اور جو ہوگا اچھا ہی ہوگا ان شاء اللہ اچھا ہی ہوگا اگر میرے بھکت میں گرفتاری ہے تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں اور آپ کی محبت کا شکریہ آپ کی محبت کا شکریہ آپ اگر مجھ سے محبت کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کر کے بتائیں محبت کرتے ہیں تو روڈ خالی کر دیجیے بس روڈ خالی کر دیں پولیس کے لیے مسئلہ نہ ہونے کا ہاں مجھے خیال ہے الحمد للہ الحمد للہ